ناخن نہیں کہ یہ ناخن ہے یہ چلوا کے لیے کر رہے ہو کوشش ہاں کہ یہ ہاں یہ پکڑ لیا اس نے اس لیے یہ اسے پکڑا نہیں جا رہا نکل نہیں جا رہا ہاں ہاں نہیں مت آؤ وہاں پنکھے ہیں چڑھ سکے یہ چڑھی بھی سکے بہت خطرناک ہے وہ یہاں پہ अरे मत आना भाई ये सीढ़ियों चढ़ने का है वो उसको तो पकड़ ली उसने वो वहां से भी आ सकता वो।